हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। मैं आपके लिए लाई हूँ हसरत की लास्ट किस्त, जिसमें मैडम फ़ारूकी को जब ये पता चलेगा कि अतिया जो है वो साइम की दूसरी शादी करवाना चाहती है, तो वो अतिया को समझाएगी कि तुम अपने ऊपर सौगंध क्यों लाना चाहती है। लेकिन अतिया जब कहती है कि क्या हमें बे औलाद रखेंगी, लेकिन अतिया को साइम और मैडम फ़ारूकी समझा लेती हैं और वो समझ जाती है, क्योंकि वो समझाती हैं कि वो नूर जैसी हुई तो क्या होगा, क्योंकि जो अतिया है वो नूर जैसी सौगंध कभी बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। इधर नूर जब अपने घर आती है तो चौकीदार इसे घर आने से मना कर देता है, और इधर इमाम ऑटो से नीचे उतरती है और चौकीदार से अतिया के बारे में पूछती है, जिस पर अचानक इमाम नूर को देखती है और नूर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो इमाम को बुलाती है, लेकिन इमाम कुछ नहीं कहती और अंदर चली जाती है। अतिया इमाम को देखकर बहुत खुश होती है और इमाम अपनी किताब पब्लिश होने का बताती है, जिस पर अतिया बहुत खुश होती है। अतिया इमाम को नसीहत करती है, जिस पर इमाम कहती है कि मुझे नसीहत करने के बजाय आप खुद अमल करें, जिस पर इमाम ये भी बताती है कि ज़िंदगी कई तलखियों को इग्नोर करके आगे बढ़ने का नाम है, जैसे आज मैंने नूर को देखकर इग्नोर किया। जिस पर वो कहती है, अतिया चौंक जाती है और कहती है नूर कहाँ से आ गई, जिस पर वो बात टाल देती है और इमाम कहती है छोड़े इसे, मेरी किताब देखें। इधर इमाम की सास और शोहर आते हैं और इसे गीला करते हैं कि मेरी बेटी कहाँ है, जिस पर वो बताते हैं कि वो अतिया के घर गई है, जिस पर वो ये भी बताते हैं कि नूर इमाम की बुक पब्लिश हो गई है। ये सुनकर वो बहुत खुश होते हैं और वो इल्तिजा करते हैं कि मेरे बेटे को माफ़ कर दें, और इमाम का बाप बोलने ही लगता है कि बाहर घंटी बज जाती है और इमाम का बाप दरवाज़ा खोलने के लिए बाहर जाते हैं, जिस पर इसकी माँ जुनैद को हौसला देती है कि अशरफ के गुस्से की शिद्दत कम हो गई है। इधर नूर का बाप जब दरवाज़ा खोलता है तो बाहर नूर होती है, जिस पर वो सलाम करती है तो नूर का बाप इसको कहता है कि वो यहाँ से चले जाए। जब नूर कहती है कि आप ये क्यों कह रहे हैं, तो जिस पर नूर का बाप नूर को आईना दिखाता है कि तुम्हारे लिए मालो दौलत ही सब कुछ है, जिस पर नूर अपने बाप के आगे हाथ जोड़ती है और कहती है मैं अकेली हो गई हूँ, मुझे आप सबकी ज़रूरत है। जिस पर इसका बाप कहता है तुम्हारे लिए तो मालो दौलत ही सब कुछ है, हम तो पुराने माल की तरह है ना। जब नूर अपने बाप को साथ चलने का कहती है तो नूर का बाप इसको कहता है कि हमें माफ़ कर दो, हम तुम्हारे साथ नहीं जा सकते। नूर बहुत रोती है और कहती है कि मैं यहाँ नहीं रह सकती। जब इसका बाप कहता है कि तुम यहाँ नहीं रह सकते तो हम भी तुम्हारे साथ नहीं रह सकते, हमारी जान छोड़ दो, मुझे पता है मैं तुम्हारे इरादों को जान चुका हूँ, तुम्हारा शिकार अब छोटी बहन, तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। नूर बाहर खड़े रोती है और इसका बाप अंदर चला जाता है। जब सब उसके बारे में पूछते हैं कि बाहर कौन था, तो नूर का बाप झूठ बोल देता है, लेकिन जब इसकी माँ कुछ कहने लगती है, जिस पर इमाम की सास कहती हैं कि हमें क्या लेना देना है उसका, वो अपने भाई से कहती है कि हमें माफ़ कर दें। जुनैद को भी अपनी गलतियों का एहसास हो जाता है, वो भी माफ़ी मांगता है, जिस पर इमाम का बाप कहता है कि अगर तुम्हारी माँ कहती है तो मैं तुम्हें माफ़ कर देता हूँ। जिस पर जुनैद अपनी माँ से कहता है कि मुझे माफ़ कर दें, लेकिन अपने भाई से कहती है कि मेरी झोली में इमाम डाल दें। जिस पर इमाम का बाप कहता है इस बात का फ़ैसला मैं नहीं, अब इमाम करेगी। जिस पर इमाम की सास कहती है ठीक है, जब तक इमाम नहीं आएगी मैं यहाँ पर बैठी रहूँगी। इधर मैडम फ़ारूकी इमाम की पब्लिश हुई बुक पर बहुत खुश होती हैं और मैडम फ़ारूकी उसे कहती हैं कि अब तुम्हारा शौहर तुम्हें वापस ज़रूर लेने आएगा, वो तुम्हारी तरफ ज़रूर पलटेगा, और वो इमाम को नसीहत करती हैं कि अगर वो तुम्हारे पास वापस लौटे तो अपने दरवाज़े हमेशा उसके लिए खुले रखना। उसे समझाती हैं इमाम को, जिस पर इमाम समझ आती है। इधर नूर अकेली रह जाती है, उसे अपने बाप की बातें याद आती हैं। इधर जुनैद इमाम की किताब पढ़ रहा होता है कि इमाम आ जाती है और इमाम सलाम करती है, जिसको देखकर इसका बाप इसे पास बुलाता है और उसे बैठने को कहता है।
اور اماب کی ساس اماب کو مبارکباد دیتی ہے، اور جب ان سے طبیعت کا پوچھتی ہیں تو وہ اماب کی ساس کہتی ہے کہ تم آ جاؤ گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اماب حیرت سے اپنے باپ اور اپنی پھپھو کو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اس کی پھپھو کہتی ہے کہ تمہارے باپ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تمہارے ہاتھ میں ہم یہ پورا فیصلہ دے دیا ہے۔ اس کی ماں بھی آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم فیصلہ کرو گی وہ ہمیں منظور ہوگا، لیکن اس کی پھپھو اسے کہتی ہے کہ مجھے یقین ہے جس طرح تمہارے باپ نے میرا مان نہیں توڑا تم بھی نہیں توڑو گی، جس پر وہ اماب سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتی ہے، جس پر اماب کہتی ہے کہ پھپھو مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ ادھر اماب کا باپ کہتا ہے کہ کیا تم صفیہ کے ساتھ جانا چاہو گی، جس پر جنید اماب سے کہتا ہے کہ مجھے آخری موقع ضرور دو۔ اماب کا باپ سارا فیصلہ اماب کے ہاتھ میں دے دیتا ہے، جس پر اماب کہتی ہے کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، جس پر سب خوش ہو جاتے ہیں اور اماب کا باپ اس کا ہاتھ اس کے سر پر رکھتا ہے۔ ادھر نور اپنے کمرے میں سیٹ نکالتی ہے، لیکن اسے کوئی بھی چیز متوجہ نہیں کر پاتی، اس کے لیے وہ ساری عیش و عشرت بے معنی رہ جاتی ہے۔ ادھر اماب، جنید اور اس کی پھپھو گھر آ جاتے ہیں اور اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ اپنا ماضی دونوں بھول جاؤ اور اب اپنی ہنسی خوشی زندگی بسر کرو۔ جنید اماب کو فریش ہونے کا کہتا ہے کہ اچانک دروازے پر دستک ہوتی ہے، وہ دروازہ کھولتا ہے اور سامنے نور کھڑی ہوتی ہے۔ جنید اسے کہتا ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، لیکن نور کہتی ہے میں تمہیں لینے آئی ہوں، وہ ساری عیش و عشرت کی زندگی، وہ سارا آئیڈیل سٹائل تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ لیکن جنید ان سب کو انکار کر دیتا ہے اور ٹھکرا دیتا ہے، اور جنید کہتا ہے کہ مجھے تم سے محبت تھی لیکن میں اب تم سے نفرت کرتا ہوں۔ نور کہتی ہے کہ اتنی پیاری لڑکی جس کے پاس سب کچھ ہو، یا تو ایک لڑکا احمق کر سکتا ہے، وہ ٹھکرا سکتا ہے، یا تو بد نصیب، جس پر جنید کہتا ہے کہ میں بد نصیب تھا، لیکن نور اسے بار بار انسسٹ کرتی ہے کہ مجھے تمہاری ضرورت ہے، میرے ساتھ چلو، چاہو تو اپنی ماں کو بھی ساتھ لے آؤ، جس پر جنید کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تم نے سب کو ٹیشو پیپر سمجھا ہوا ہے، استعمال کرو اور پھینک دو، لیکن میں ٹیشو پیپر نہیں ہوں۔ جب نور جنید کا ہاتھ پکڑنے لگتی ہے تو جنید اس کو کہتا ہے کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ اماب ادھر سے وہ دروازہ بند کر کے اندر آ جاتا ہے اور اماب کہتی ہے کہ کون تھا؟ جب دروازہ بند کر کے اندر جاتا ہے تو جنید جب اماب سے کہتا ہے کہ بھیک مانگنے والا تھا، جس پر اماب کہتی ہے کہ مجھے کیوں لگا کہ نور تھی، کیونکہ مجھے جب بھی کوئی خوشی ملنے لگتی تھی تو نور میری خوشیاں نگل لیتی ہیں، جس پر جنید وعدہ کرتے ہیں کہ میں اب نور کا سایہ بھی نہیں پڑنے دوں گا، اور اماب ضد کرتی ہے کہ دروازہ کھولو تاکہ میرے اندر کا خوف نکل جائے۔ جنید دروازہ کھولتا ہے، باہر کوئی نہیں ہوتا۔ ادھر نور گاڑی چلا رہی ہوتی ہے، اسے جنید کی باتیں یاد آتی ہے۔ نور گاڑی چلاتی رو رہی ہوتی ہے کیونکہ اسے پچھتاوا ہو رہا ہوتا ہے کہ میں نے سب کچھ کھو دیا۔ ادھر نور کا باپ گھر آتا ہے کہ نور کی ماں رو رہی ہوتی ہے۔ جب اس کا باپ شوہر اس سے رونے کی وجہ پوچھتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ نور آئی تھی نا کل جب جنید اور صفیہ آئے تھے، تو اس کا باپ کہتا ہے کہ ہاں میں نے دروازہ بند کر دیا اور اسے گھر سے باہر نکال دیا۔ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ اگر جنید کو معافی مل سکتی ہے تو نور کو کیوں نہیں؟ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ نور ہم سے معافی مانگنے نہیں بلکہ ہمیں لینے آئی تھی، جس پر اس کی ماں کہتی ہے ہم چلے جاتے ہیں، اس پر کیا حرج ہے؟ جس پر اس کا باپ کہتا ہے کہ تم چلے جاؤ۔ اس کا ارادہ اب بھی نیک نہیں ہے، وہ وہاں سے غصے سے اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ ادھر نور کو چوکیدار کی باتیں یاد آتی ہیں اور اپنے باپ کی یاد آتی ہے، وہ بہت روتی ہے۔ اگلی صبح نور صوفے پر سوئی ہوتی ہے کہ کام والی جو ملازمہ ہوتی ہے وہ کافی بنا کر اس کے لیے لے کے آتی ہیں، لیکن نور نہیں اٹھتی۔ ملازمہ گھبرا کر نور کے گھر فون کر دیتی ہے کہ نور کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، جس کو سن کر اس کی ماں اور اس کا باپ گھبرا جاتے ہیں۔ ادھر میڈم فروخی اور سائم عطیہ کی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ عطیہ آ جاتی ہے اور عطیہ کو سائم گڈ نیوز دیتا ہے کہ ہم USA چلے جائیں گے۔ ادھر نور کا باپ نور کو گھر لے آتا ہے۔ نور جو ہے وہ پاگل ہو جاتی ہے اور عطیہ جو ہے وہ USA چلی جاتی ہے۔
نور کو ارسم یاد آتا ہے اور جنید سے محبت کے لمحات یاد آتے ہیں، لیکن نور اکیلی رہ جاتی ہے۔ سچ ہے کہ کسی ایک کے پیچھے یا دولت کے پیچھے آپ کو دنیا میں سب کچھ نہیں ملتا۔ دیکھتے رہیے میرے چینل میں، آپ کو مزید اپڈیٹ کرتے رہوں گی۔ شکریہ۔